मसीह यस्सु के अजीम जलाली बबरकत नाम में सबको सलाम। कितने यस्सु को अपना बादशाह मानते हैं? उस बादशाह के लिए जोरदार तालियां बजाइएगा, जो मेरा और आपका बादशाह, जो बादशाहों का बादशाह, जो जलाल का बादशाह, उसके लिए और जोरदार तालियां बजाइएगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यस्सु जिंदा है। जय यस्सु की। खुदा आप सब लोगों को बहुत ज्यादा बरकत दे। आज शाम मुझे बड़ी खुशी है आप सबको मिलके। सबसे पहले खुदा यस्सु मसीह का शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने ये आज का दिन, ये शाम मुझे और आपको बख्शी कि हम सब मिलकर उसकी क्या करें? वर्शिप करें। कलाम में मैं अक्सर ये आपके साथ रेफरेंस शेयर करता हूँ। ज़बूर 33 पढ़ के देखे, पहली दूसरी आयत में लिखा है हम्द करना रास्तबाजों को ज़ेबा है। हर बंदा खुदा की हम्द, खुदा की परस्तश, खुदा की बात नहीं कर सकता। खुदा हमें प्यार करता है, इसलिए हम रास्तबाज हैं और हम हर जुमेरात को, हर संडे को अपने खुदा की वर्शिप करते हैं। तो आज बड़ा खूबसूरत कलाम है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मत्ती रसूल की अंजील, उसका 12वां बाब है और उसकी 30 आयत, ये हम कलाम सीखेंगे। बड़ा खूबसूरत कलाम है। तो ये कलाम मैं चाहता हूँ 2 रेफरेंस और भी हम देखेंगे। ये मैं पहले आपके साथ तलावत करूंगा, उसके बाद मैं 2 बेटियों को दावत दूंगा कि वो ज़रूर सामने बाइबल लेकर आए, वो भी 2 रेफरेंस निकाल लें ताकि आज हम खुदा के कलाम को बड़े अच्छे तरीके से सीख सके। मत्ती 12 बाब और उसकी 30 आयत में ये लिखा है, जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है, और जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो बखेड़ता है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। सब कहें आमीन। इस खूबसूरत कलाम के लिए जोरदार तालियां बजाइएगा। 2 रेफरेंस आप बेटा निकाल लीजिएगा, लेकिन पढ़ेंगे बाद में। एक बेटी लूका की अंजील, उसका 9 बाब और आप उसकी 49 आयत निकाल लें, और दूसरी बेटी जो है वो भी खुदा के कलाम में से बड़ा खूबसूरत रेफरेंस है, मत्ती 6 बाब उसकी 9 से 21 आयत। ये हम 2 रेफरेंस बाद में ये भी सीखेंगे, आप निकाल लीजिएगा। तो आज जो कलाम हम सीखेंगे, जो मैंने मत्ती 12 बाब 30 आयत आपके सामने तलावत की, ये खुदावंद यस्सु मसीह की ज़बान मुबारक के लफाज हैं। ये उन्होंने खुद फरमाया कि जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है। ये किसी इंसान ने नहीं कहा, ये डायरेक्ट खुदावंद यस्सु मसीह ने अपने शागिर्दों को जब खुदा के कलाम की बातें सिखा रहे थे, उस वक्त खुदा यस्सु मसीह ने यह फरमाया। उन्होंने कहा जो मेरे साथ नहीं है वो मेरे क्या है? खिलाफ है। आज अपनी जिंदगी पर गौर करें कि क्या मैं यस्सु के साथ हूं? क्या मैं यस्सु के साथ चल रही हूं, चल रहा हूं? आज मैं आपको यह भी बताऊंगा जो यस्सु के साथ चलते हैं उनकी जिंदगी से क्या नजर आना चाहिए। लोग कैसे जाने कि आप यस्सु के साथ चल रहे हैं? यहां पर यस्सु ने कहा जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है। इसका मतलब यस्सु के साथ नहीं, वो यस्सु के क्या है? खिलाफ है। और अगले हिस्से में उन्होंने फरमाया कि जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो क्या करता है? बखेड़ता है। बखेड़ने का मतलब समझते हैं? पंजाबी में क्या समझ कहेंगे आप? खिलार देना, जाया करना, किसी चीज को वेस्ट कर देना, इंग्लिश में कहेंगे। ऐसा ही है ना? जो यस्सु के साथ जमा नहीं करता वो क्या करता है? बखेड़ता है। वो अपनी दौलत को बखेड़ता है, वो अपनी बरकत को बखेड़ता है, उसको जाया करता है, वो अपनी जिंदगी को जाया करता है, वो अपनी ब्लेसिंग को जाया करता है, वो अपने मौजात को जाया करता है, वो अपनी जिंदगी के अंदर जो दुनियावी जिस्मानी रूहानी बरकत है उनको क्या करता है? वो बखेड़ देता है। वो अपने खानदान को भी बखेड़ देता है। मेरी बहन, मेरे भाई, ये खुदा यस्सु मसीह के लफाज है। जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है, और जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो क्या करता है? बखेड़ता है। तो रेफरेंस मेरी बेटियों ने निकाल लिया है। एक बेटी जो रेफरेंस आपने निकाल लिया, कौन सा रेफरेंस आपने निकाला जी? 9 बाब की 49 आयत पढ़िएगा जरा। लूका रसूल की अंजील है, लूका रसूल की अंजील में से निकाला आपने जी? मेरा बेटा पढ़िएगा। लूका रसूल की अंजील, उसका 9 बाब 49 आयत। यूहन्ना ने जवाब में कहा, ए उस्ताद, हमने एक शख्स को तेरे नाम से बदरूहें निकालते देखा और उसको मना करने लगे
क्योंकि वो हमारे साथ तेरी पैरवी नहीं करता। अगला हिस्सा पढ़ ले, अगली आयत पढ़ ले, 50 भी पढ़ ले जरा, और अच्छा हो जाए। लेकिन यीशु ने उससे कहा कि उसे मना ना करना, क्योंकि जो तुम्हारे खिलाफ नहीं वो तुम्हारी तरफ है। आमीन आमीन। आमीन। यहां भी बड़ा खूबसूरत रेफरेंस मिलता है, कैसे अब यीशु के साथ हैं और कैसे अब उसके खिलाफ है। यूहन्ना यीशु का बड़ा प्यारा शिगिर्द था, ये शिगिर्दों में सब से कम उम्र शिगिर्द था, और यीशु इसको बड़ा प्यार करते थे, ये भी यीशु को बड़ा प्यार करता था। इसका प्यार आपको पता चल जाएगा, लूका 23 पढ़ के देख ले, 26-27 आयत। आगे गुड फ्राइडे आ रहा है, वो कल में भी हम शेर मोहब्बत का कलमा जो था, तो यीशु ने अपनी माँ को देखा, यीशु स्लीप के ऊपर थे, तो उन्होंने क्या कहा, माँ से कहा देख ये तेरा बेटा। किस शिगिर्द को कहा था पता है आपको? फिर यीशु ने क्या कहा था यूहन्ना को, यूहन्ना देख ये तेरी माँ है। और यूहन्ना ने क्या किया, उसी वक्त अपनी माँ को क्या ले गया, वो अपने घर ले गया। यीशु की माँ, उसकी माँ, मेरी माँ, आपकी माँ, हम सब की माँ, ऐसा ही है ना। तो यीशु यूहन्ना के ऊपर इतना क्या करते थे, इत्तबार, ट्रस्ट करते थे, इतना उसको प्यार करते थे। तो ये वही यूहन्ना है जो यीशु के साथ था, और इसने यीशु के पास आकर कहा, जो रेफरेंस आपने पढ़ा है, इसने ये कहा, यीशु यूहन्ना ने जवाब में कहा, ऐ उस्ताद, हमने एक शख्स को, एक आदमी को देखा है जो तेरे नाम से क्या करता है, बदरूहें निकालता है। यीशु, हमने एक शख्स को, एक आदमी को देखा है जो तेरे नाम से बदरूहें निकालता है, लेकिन हम क्या करने लगे, उसे मना करने लगे। हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारे साथ मिलकर तेरी पैरवी नहीं करता। मैं इसको दोबारा पढ़ना चाहता हूं, क्योंकि वो हमारे साथ तेरी पैरवी नहीं करता। हमारे साथ नहीं है, वो हमारे साथ मिलकर वो तेरी पैरवी नहीं करता, तेरे साथ नहीं चलता, तेरे साथ नहीं रहता, लेकिन वो फिर भी तेरे नाम से क्या करता है, बदरूहें निकालता है। तो यीशु ने आगे से क्या जवाब दिया था, यीशु ने कहा, बड़ी खूबसूरत बात है, लेकिन यीशु ने उससे कहा कि उसे मना ना करना, क्योंकि जो तुम्हारे खिलाफ नहीं वो तुम्हारी तरफ है, तुम्हारी तरफ है। इसका मतलब जो यीशु के नाम से बदरूहें निकालते हैं वो खुदा की तरफ है। वो किसकी तरफ है, खुदा की तरफ। उनके अंदर खुदा का पाक रूह है, यीशु का रूह उनके साथ है, जिसका यीशु ने वादा किया, मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए दूसरा वो अब से हमेशा तक तुम्हारे क्या रहेगा। हम यीशु के साथ रहिए, यीशु हमारे साथ रहे, बात तो एक ही है, एक ही है, ये लहदा बात है, लिखा है वो तुम्हारे साथ रहेगा। इसके बाद जिनके अंदर रूल कुदस है, रूल कुदस की मदद के बगैर कोई भी बदरूहों को निकाल नहीं सकता। यीशु ने कहा जो तुम्हारे जो रूल कुदस की मदद से बदरूहें निकाल रहा है वो तुम्हारे खिलाफ नहीं, तो वो क्या है, हमारी तरफ है। तो लोग जिस चर्च में बदरूहें निकलती हैं, लोग उनकी मुखालफत करते हैं। इसका मतलब जो मुखालफत करते हैं, कलाम में लिखा मुखालिफ मसीह वही है जो बाप और बेटे का निकार करता है। वो कहता लो जी पादरी एवं इन्होंने की कीता है, तमाशा लगाया, आप ही पा देंगे थे, आप ही कट देंगे। कई लोग ये कहते हैं, ऐसे ही है ना, लेकिन यीशु ने तो कह दिया था। आप मरकज 16 से 18 पढ़ के देख ले, ईमान लाने वालों के दरमियान ये मोजे होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे। यीशु मसीह कह रहे हैं मेरे नाम से क्या करेंगे, बदरूहों को निकालेंगे। इसका मतलब यहाँ बदरूहें निकलती है वो यीशु की तरफ है, यीशु के ईमानदार लोग हैं, मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, तरह तरह की ज़बानें बोलेंगे, बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वो क्या हो जाएंगे, जहर पिलेंगे असर ना होगा, सांपों को उठा लेंगे नुकसान ना पहुंचेगा। अब देखिए कि आप किसकी तरफ है, जो खुदा के खादमों की मुखालफत करते हैं, जो खुदा के पाकरू की मुखालफत करते हैं, जिस चर्च में पाकरू काम करता है, जो उस चर्च की मुखालफत करते हैं, वो मुखालिफ मसीह है। ये बाइबल बता रही है। सुनका जो हमारे साथ है, जो बदरूहें निकालता है, अगर वो हमारी पैर में नहीं भी करता तो फिर भी क्या है, वो हमारे साथ है। जो हमारे खिलाफ नहीं, जो यीशु के खिलाफ नहीं, वो यीशु के साथ ही है। लेकिन जो यीशु की मुखालफत करते हैं, यीशु ने साफ कह दिया, जो मेरे साथ नहीं वो मेरे क्या है, खिलाफ है। और जो मेरे खिलाफ है, जो मेरे साथ जमा नहीं करता, वो अपनी दौलत को, अपनी जिंदगी को, अपनी ब्लेसिंग को क्या करता है, बखेरता है, जाया कर देता है। एक और रेफरेंस पढ़ेंगे जो बेटी ने मत्ती 6 बाब 19, 21, 20 आयत, वो भी पढ़ेंगे, जरा खोलिएगा मेरे साथ। वहां पर भी खुदा यीशु मसीह ने बड़ी खूबसूरत बात मुझे और आपको सिखाई। मत्ती रसूल की अंजील है, उसका 6 बाब 19वीं आयत। जी बेटा निकालिए, जिस बेटी ने निकाला जरूर पढ़िएगा। मत्ती 6 बाब 19, 20 और 21 आयत। अपने वास्ते ज़मीन पर माल जमा ना करो, जहाँ कीड़ा और जंग खराब करता है और जहाँ चोर लकब लगाते और चुराते हैं।
بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے اور نہ زنگ اور نہ وہاں چور لقب لگاتے اور چراتے ہیں، کیونکہ جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ آمین آمین۔ کتنی خوبصورت بات ہے۔ یسوع مسیح نے کہا جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی دولت کو بکھیرتا ہے، اپنی بلیسنگ کو، اپنے خاندان کو، ہر چیز کو کیا کرتا ہے؟ وہ بکھیرتا ہے۔ یہاں پر یسوع مسیح نے فرمایا اپنے واسطے زمین پر مال جمع بلکہ کہاں پر کرو؟ آسمان پر۔ بڑی خوبصورت بات ہے۔ اپنے لیے، اپنے واسطے زمین پر مال جمع نہ کرو کیونکہ یہاں کیڑا اور زنگ کیا کرتا ہے؟ اتنے جڑا ساڈا مال ہے اس کو کیڑا بھی لگے گا، زنگ بھی لگے گا، وہ کیا ہو جائے گا؟ خراب ہو جائے گا۔ اپنے واسطے زمین پر مال جمع، اور جہاں پر چور لقب لگاتے اور چراتے بھی ہیں، بلکہ اپنے لیے آسمان پر کیا کرو؟ مال جمع کرو۔ یسوع کے ساتھ اس نے کہا جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ کیا کرتا ہے؟ بکھیرتا ہے۔ بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے اور نہ زنگ اور نہ وہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں۔ جہاں تیرا مال ہوگا وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ تو جے مال دنیا نے جمع کر لیا تو پھر دنیا نال کیا لگا رہے گا؟ دل۔ پھر اسی چرچ بھی نہیں آتے گھر کلا چھڈ کے، وہ یہ گھر بڑا مال ہے۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا، جہاں تیرا مال ہوگا وہاں تیرا دل بھی گھر، ایک جنا گھر رہو، گھر دی رکھوالی کرو۔ ایسا نہیں ہوتا، فکر ہوتا نہیں ہوتا۔ اب دیکھ لے کہاں پر مال جمع کرنا ہے، جی اتنے مال جمع کیتا ہے تو پھر فکر ہے فٹافٹ جا کے ان کی کریے، سنبھالیے، ریسیو کریے بلیسنگ۔ ایسا ہوگا نہیں ہوگا؟ بھائی میں آپ کو ریفرنس دینا چاہتا ہوں، اب دیکھ لیں فلپیوں پہلا باب 21 اور 23 پڑھ کے دیکھ لیں۔ خدا کا بندہ پولس رسول، اس کے پاس جب یہ ساؤل تھا، یہ مسیح کے نام لینے والوں کو کیا کرتا تھا؟ ستاتا تھا، مارتا تھا، قتل بھی کر دیتا تھا۔ اس کے پاس اتنی پاور تھی، اختیار تھا، اس کے پاس بڑا عہدہ تھا، اس کا مطلب اس کے پاس دولت، شہرت، اختیار تھا۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ مسیح کی خاطر سب کچھ، اس نے کہا جو چیزیں میرے نفع کی تھی ان کو اب میں کیا سمجھتا ہوں؟ کوڑا سمجھتا ہوں، جو میرے نفع کی تھی۔ اور وہ وہاں پر کہتا ہے فلپیوں پہلا باب 21 اور 23 میں کہتا ہے، کیونکہ اس نے اپنا مال پتہ ہے کہاں جمع کر لیا تھا؟ آسمان پر۔ پھر کہتا ہے زندہ رہنا میرے لیے مسیح اور مرنا میرے لیے کیا ہے؟ جب مال وہاں جمع کر لیں گے پھر آپ کا دل کرے گا جلد اوپر جاؤں، چرچ میں یسوع کی پرستش کروں، اپنے آپ کو تیار کروں، جلد اوپر جاؤں۔ 23 میں کہتا ہے جی چاہتا جلد کوچ کر کے یسوع تیرے پاس آ جاؤں، جی چاہتا جلد یسوع کے پاس آ جاؤں۔ ایتھے کوئی مرنا چاہتا، کوئی جانا چاہتا یسوع کو؟ کوئی بھی نہیں جانا چاہتا۔ وہی وجہ کہ یہ مال کتنے جمع کیتا ہے؟ اسی گھر ہی نہیں چھڑتے، اے میرے گھر بڑا مال پیا۔ اب دیکھ لے مال کہاں جمع کرنا ہے؟ آسمان پر۔ جب اب آسمان پر مال جمع کر لیں گے، وہ پلوس کی طرح آپ بھی کہیں گے زندہ رہنا میرے لیے مسیح اور مرنا میرے لیے نفع ہے۔ جی چاہتا جلد کوچ کر کے یسوع کے پاس۔ اس نے کہا جہاں تیرا مال ہوگا وہاں تیرا دل بھی کیا رہے گا؟ لگا رہے گا۔ اگر یسوع کے ساتھ مال جمع کر رہے ہیں تو پھر اب یسوع کے پاس آئیں گے، سنڈے کو بھی، جمعرات کو بھی آئیں گے۔ کوئی فکر نہیں دوسرے مال کی، کوئی فکر نہیں ڈیوٹی کی، کوئی فکر نہیں ٹھیکوں کی، کوئی فکر نہیں کام کی۔ خدا دے گا مال، اس کے ساتھ جمع کر رہے ہیں۔ ایسا ہوگا نہیں ہوگا؟ اب دیکھیں کہ کہاں پر مال جمع کرنا ہے۔ آسمان پر اپنا کیا کرو؟ مال جمع کرو، جہاں نہ چور لقب لگاتے ہیں، نہ کیڑا خراب کرتا ہے، نہ زنگ لگتا ہے، نہ خراب ہوتا ہے۔ جہاں تیرا مال ہوگا وہاں تیرا دل بھی۔ آسمان پر اپنا مال جمع۔ یسوع نے صاف کہہ دیا جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے کیا ہے؟ خلاف ہے۔ جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ اپنا مال کیا کرتا ہے؟ بکھیرتا ہے۔ یسوع کے ساتھ جمع کرنا شروع کرے، یسوع کے بینک میں جمع کرنا شروع کرے، اس کے بینک میں اپنا اکاؤنٹ بنوائیے گا۔ آپ کا اکاؤنٹ یسوع کے بینک میں ہونا چاہیے، جیزس بینک جو ہے وہاں ہونا چاہیے، جس میں کبھی کمی نہیں ہوتی، جس میں کبھی فراڈ نہیں ہوتا، جس میں کبھی آپ کے پیسے کے اوپر ٹیکس نہیں لگتا، بلکہ آپ کو کیا دی جاتی ہے؟ برکت پر برکت دی جاتی ہے۔ اس یسوع کے ساتھ اپنا مال جمع کیجئے گا۔ ایک ریفرنس ہم اور دیکھیں گے، رسولوں کے اعمال 4 باب، وہاں پر انہوں نے شاگردوں کو کیا کر لیا؟ پکڑ لیا۔ ان کو پتا چلا کہ یہ رسولوں کے اعمال 4 باب، شاگردوں نے بڑے معجزے کیے خدا کے فضل سے۔ یہ ابتدائی کلیسیا کا دور تھا، شروع کا دور تھا۔ میں پڑھنے لگا ہوں یہ آپ کے ساتھ
خدا کے کلام میں سے 13ویں آیت ہے، 4 باب. جب انہوں نے پترس اور یوحنا کی دلیری دیکھی اور معلوم کیا کہ یہ ان پڑھ اور ناواقف آدمی ہیں تو کیا کیا؟ تعجب کیا، حیران ہو گئے. لکھا ہے انہوں نے کس کی دلیری دیکھی؟ پترس اور وہی یوحنا ہے. پترس اور یوحنا کی دلیری دیکھی تو لکھا ہے وہ بڑے حیران ہوئے کہ یہ ان پڑھ ہیں اور ناواقف بھی ہیں، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے. وہ انہوں نے بڑا تعجب کیا اور پھر انہیں پہچانا کہ یہ کس کے ساتھ رہے ہیں؟ یسوع کے ساتھ رہے ہیں. کس کے ساتھ رہے ہیں؟ اس کے مطلب جب آپ بھی یسوع کے ساتھ رہیں گے، اگر آپ ان پڑھ ہیں، ناواقف ہیں، پھر بھی لوگ آپ کی بلیسنگ سے، آپ کے کردار سے، آپ کے ایٹیٹیوڈ سے، آپ کی زندگی سے، آپ کے خاندان سے کیا ہو جائیں گے؟ حیران ہو جائیں گے، تعجب کریں گے کہ اس بندے کے پاس اتنی برکت کیسے آ گئی ہے، اس کے پاس اتنا علم کیسے آ گیا ہے، اس کے اندر اتنی حکمت اور دانائی کیسے آ گئی ہے. لیکن لکھا ہے جب انہیں معلوم کیا، پہچانا، تو ان کو پتا چلا یہ کس کے ساتھ رہے ہیں. اس لیے یسوع کہتا ہے جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے خلاف ہے، جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ بکھیرتا ہے. جب یسوع کے ساتھ رہیں گے آپ کی دولت بھی بڑھتی چلی جائے گی، آپ کی زندگی بھی بڑھتی چلی جائے گی، آپ کی اس دنیا میں لائف جو ہے وہ گولڈن لائف ہوگی، اور آگے بھی یسوع نے آپ کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا تاج تیار کر کے رکھا ہوگا. اب دیکھیں کس کے ساتھ رہنا ہے، یسوع کے ساتھ رہنا ہے یا دنیا کے ساتھ رہنا ہے. فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے. یشوع نے یہ کہہ دیا تھا، آپ اس کا 24واں باب 15ویں آیت پڑھ کے دیکھ رہے، اس نے کہا فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گی. اس نے کہا رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو اپنے خداوند کی پرستش کریں گے، ہم تو اس کے پیچھے چلیں گے، ہم اس کو سجدہ کریں گے، ہم ہمیشہ اپنے خدا کے ساتھ رہیں گے. پھر یہی بات ایلیا نے بھی کہہ دی تھی. اس نے کہا اگر بال کے ہو تو بال کے ہو، جو بال کی پوجا کرو اسی کے ساتھ رہو، دوغلا کا پن نہ کرو. اور اگر یہوہ کے ہو تو یہوہ کے ہو، جو ایک پاسا چن لو. یسوع نے کہا ایک نوکر 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. یہاں تو ایک کے ساتھ کیا رہے گا؟ ملا رہے گا، اور دوسرے کے ساتھ کیا کرے گا؟ دعوت گرداری کرے گا. اب ہم بھی 2 کام کرتے ہیں، یا یسوع کے ساتھ رہو یا دنیا کے ساتھ رہو. یسوع کے ساتھ رہو. یسوع کے ساتھ رہو گے تو ہمیشہ کی زندگی پاؤ گے. یشوع نے اس میں ہم نے گیت بھی بنایا ہوا ہے، لوگ گیت بھی گاتے ہیں اس پہ. فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے. یسوع کے ساتھ رہو تو ہمیشہ کی زندگی پاؤ گے، دنیا میں بھی آگے بھی. یسوع آپ کے لیے بلیسنگ کو رکھتا ہے، آپ کے لیے فضل کو، پیار کو، محبت کو رکھتا ہے. اب فیصلہ کر لے. اس نے صاف کہہ دیا جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے کیا ہے. اب آپ نے کس کے ساتھ رہنا ہے؟ اگر یسوع کے ساتھ نہیں رہو گے تو اس کا مطلب یسوع کے کیا ہے؟ خلاف ہے. یہ دیکھ لیں آپ، میں نے نہیں یہ لکھ دیا، یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے. اب اس ریفرنس کو اپنی بائبل میں ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. اس نے صاف کہہ دیا جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے خلاف ہے، اور جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ کیا کرتا ہے؟ بکھیرتا ہے، اپنی بلیسنگ کو خراب کر رہا ہے، اپنے پیسے کو ضائع کر رہا ہے. وہ اس کا پیسہ بیماری پر لگ رہا ہے، اس کا پیسہ وہ کیسوں میں لگ رہا ہے، اس کا پیسہ دوسری چیزوں پر خرچ ہو رہا ہے. اس کو برکت نہیں، اس کے گھر میں سکون نہیں، اطمینان نہیں ہے. جو یسوع کے ساتھ رہتے ہیں وہ میٹھی نیند سوتے ہیں، کیونکہ ان کو سلانے والا کون؟ یسوع. کلام میں نے کوئی سا کلام شیئر کیا، جب تو لیٹ جائے گا تیری نیند کیا ہوگی؟ میٹھی نیند ہوگی. کوئی چیز تجھے نہ ڈرائے گی. جب تو لیٹ جائے گا تو لوگوں نے دولت اتنے جمع کی تھی، پھر رات میں نیند بھی نہیں آتی. تو جی بینک جمع کرنا، پھر فکر بینک کتنے فراڈ ہی نہ کر جائے. ایویں سن لیں گے جھوٹی خبر، وہ فلانے بینک نے فلانے دے پیسے کھا کے فراڈ کر گئے، کہتے میرے نہ ہی فراڈ دل کرے، اس سے جھٹکے نال ہی بندہ لگا جائے. ایسا ہوتا ہے، میں نے بڑے کیسز دیکھے ہیں. لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، وہ میری دولت ادھر چلی گئی ہے، وہ بینک والوں نے میرے ساتھ فراڈ کر لیا، دوسرے نے فراڈ کر لیا. لیکن جب آپ نے مال کہاں جمع کیا ہوگا؟ جیزس بینک میں، تو پھر آپ کو کیا ہوگا؟ اطمینان. وہاں نہ چور کب لگاتا ہے، نہ کیڑا خراب کرتا ہے، نہ زنگ لگتا ہے وہاں، بلکہ آپ کے اوپر ٹیکس بھی نہیں ہے، کیونکہ مسیح لوگ آپ کے، یسوع کے لوگ آپ کے اوپر ٹیکس بھی نہیں ہے. وہاں آپ کی دولت کیا ہوگی؟ بڑھتی چلی جائے گی. خدا آپ کو پیار کرتا ہے. تو میری بہن میرے بھائی ہمیشہ کس کے ساتھ رہنا ہے؟ یسوع کے ساتھ. چھوڑ دے فکریں کاروبار کی. یسوع نے کہا اپنی فکریں کیا کرو، مجھے تمہاری کیا ہے. جب یسوع کے ساتھ رہو گے تو وہ کیا کرتا ہے؟ آپ کی کیا کرتا ہے؟
فکر کرتا جب آپ اس کے ساتھ رہیں گے، وہ آپ کی فکر کرتا ہے، اپنی فکریں اسے دے دو. تو یسوع میں نے ساری فکریں سب کچھ تجھے دے دیا ہے، اب میں تیرے ساتھ رہوں گا. کیونکہ اس نے کہہ دیا متی 11 باپ 28 29 30 پڑھ کے دیکھ، اس نے کہا اے منت اٹھانے والوں، آگے کیا لکھا ہے؟ اے منت اٹھانے والوں اور بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ، مجھ سے سیکھو، میں حلیم اور دل کا تمہاری جانیں کیا پائیں گی. دیکھو میرا جوا ملائم ہے اور میرا بوجھ. یسوع کے پاس آ جائیں، اس کو اپنی فکریں دے دیں، اپنی جاب، ہر چیز کہیں اب تو یسوع ہم تیرے ساتھ رہیں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم تیرے ساتھ رہیں گے. تو میری دعا ہے خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے اور آپ ہمیشہ یسوع مسیح کے ساتھ رہیں. سب کہیں آمین. اس کلام کے لیے زوردار تالیاں بجائیے گا. خدا آپ کو برکت دے.